अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़िया बलोच। सबसे पहले मेरी दुआ है कि आप दुनिया भर में जहां कहीं भी हों खैरियत की बेहतरीन हालत में हों। सामिन, मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो ने कश्मीर में जो नूरा कुश्ती शुरू कर रखी है उस हवाले से आपको बताना है, और मियां नवाज शरीफ साहब एक मरतबा फिर 2 नंबरी करते पकड़े गए वो भी बताना है, और इनके जो शरीफाना मुजरे हैं वो भी आज आपको बताने नहीं है बल्कि दिखाने हैं। वैसे शरीफों का कच्चा चट्टा खोलना हो तो उनकी बातें बताने से इतनी असर नहीं करती जितना दिखाने से असर करती हैं, और इस खानदानों ने भी समझा हुआ है कि अवाम बड़े बेवकूफ है जनाब, उनका हाफजा बड़ा कमजोर है, इनको चीजें याद नहीं रहती, इनको अंदाजा नहीं है। ये ना सिर्फ सोशल मीडिया का दौर है बल्कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर है। अब इनकी पुरानी वीडियोस निकालना 1 सेकंड का काम है, जो पहले जनाब महीनों हफ्तों लगते थे। अब तो सारा कच्चा चट्टा इनका सामने आ जाता है और इनकी सारी 2 नंबरी, सारे झूठ, सारी अयारी, सारी मक्कारी खुल जाती है। तो आज मैंने वीडियो के साथ जनाब आपसे बात करनी है और सारा कुछ बताना है, और एक मुजरा जिस पर 2 करोड़ रुपए निछावर कर दिए गए वो क्या मामला था उस पर भी बात करते हैं। लेकिन आगाज करते हैं जनाब मुजफ्फराबाद में जो मुस्लिम लीग नून का जलसा हुआ, जिसमें मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा और मियां नवाज शरीफ साहब बनफ़्से नफीस तशरीफ ले गए। ये मुजफ्फराबाद की जो यूनिवर्सिटी है उसके ग्राउंड में एक जलसा था, और अब जनाब 2-3 दिन जब उस पर गुजर गए तो अब इन्होंने जनाब इनके और मजीद कच्चे चट्टे खुल गए। क्यों? वीडियो सामने आ रही हैं। एक तो इन्होंने 2 नंबरी ये की है कि अब सोशल मीडिया पर जो पोस्टें लगाई हैं उसमें बड़े बड़े जलसे दिखाए गए हैं, मतलब काले पहाड़ दिखाए गए। मेरे पास खबर यह है कि नून लीग को मुजफ्फराबाद में नवाज शरीफ का जलसा कामयाब दिखाने के लिए पुरानी तस्वीर का सहारा लेना पड़ गया। नून लीगी रहनुमा और वफाकी वजीर तारिक फजल चौधरी ने मुजफ्फराबाद जलसे को बड़ा दिखाने के लिए 2020 के गिलगित बल्तिस्तान जलसे की तस्वीर शेयर कर दी। उसमें जनाब ये काले काले पहाड़ नजर आ रहे हैं, हालांकि वो गिलगित बल्तिस्तान है, कश्मीर है ही नहीं। जबकि असल सूरत हाल क्या है वो मैं आपको दिखा देता हूं जनाब, कि इनका जो जलसा था उसे आप सुपर फ्लॉप कह सकते हैं। एक होता है फ्लॉप, एक होता है सुपर फ्लॉप। मतलब उसको जूम करके देखें, इन्होंने अपने तो एंगल जो लगाए हुए थे बड़े जबरदस्त जनाब, बड़ी लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं, लेकिन असल सूरत हाल जो जूम करके दिखाया गया और ऊपर से थोड़ा सा फासले से दिखाया, पता चला कि ये चंद सौ या ज्यादा 2000 के करीब लोग मौजूद होंगे, इससे ज्यादा लोग मौजूद नहीं थे। ये पीक आवर की जनाब वीडियो है जब मरियम नवाज साहिबा खिताब कर रही थी। एक बार याद रखें कि नवाज शरीफ ने पहले खिताब किया, मरियम नवाज ने बाद में खिताब किया। उस खिताब की क्या वीडियो थी जरा सुने। देखा कि वो हमारी सीटें भी ले गए, और इसीलिए आज कश्मीर के जो मसाइल हैं, मेरे कश्मीर के बहन भाइयों में आपको ये हल्फन कहती हूँ कि अगर कश्मीर में नवाज शरीफ की हुकूमत होती तो ये मसाइल कश्मीर को कभी दरपेश ना आते। अच्छा, मियां नवाज शरीफ साहब खुद भी 2 नंबरी करते पकड़े गए। मतलब पुरानी तकरीरें वो जी, मैं अब आप गिलगित बल्तिस्तान का जलसा देखें और कश्मीर एक जैसी बातें की। मैं आ रहा था, मैंने रास्ते में देखा वो जनाब सड़कें बड़ी खराब थी और बहुत बुरा हालात था। अच्छा, और जब लाहौर जाने लगे तो फिर जनाब या किसी नून लीग का इलाका हो, मतलब तो फिर कहेंगे मैं अभी आया हूं जनाब, मुझे तो ऐसे जनाब बहिश्त नजर आई, ये तो जनाब पेरिस बन गया और मुझे तो अंदर। मतलब इस तरह आप झूठ बोलें और लोग एतबार कर लें, एतबार नहीं करते। मुल्तान में मरियम नवाज साहिबा आई और उन्होंने कहा जी मैं अभी आई हूं और मुझे अंदाजा हुआ है कि यहां तो जनाब फ्लाईओवर्स की ऐसी लाइनें लगी हैं। हालांकि वो फ्लाईओवर्स जो वजीर आजम पीपल्स पार्टी के वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी थे, उन्होंने अपने दौर में, चूंकि मुल्तान से उनका ताल्लुक था, बनाया था, लेकिन सबको उसने अपने चाचा के खाते में या अपने खाते में डाल दिया। हालांकि ये टोटल झूठ है। अब मियां नवाज शरीफ साहब जब 2016 में आए, जिस तरह उस वक्त बात करते थे कि जनाब सड़कें नहीं है और मैं सड़कें बनवा दूंगा, ये कर दूंगा, आज 10 साल भी बाद कहते हैं मैं सड़कें बनवा दूंगा। क्या गलत बयानी कर रहे हैं, जरा सुने। आज मैं आपको ये कहने आया हूं कि इंशाअल्लाह आजाद कश्मीर में मोटरवेज, सड़कें, हाईवेज का जाल बनेगा। ये वही है जो 30 साल पहले थी, ये वही है जो 30 साल पहले थी। भाई पाकिस्तान में मोटरवे बन गए हैं, पाकिस्तान में हाईवेज बन गए हैं, एक्सप्रेसवेज बन गए हैं।
भाई कोहाला से मुजफ्फराबाद कोई मोटरवे क्यों नहीं बन सकी, ये पता को ये बात सही है या नहीं सही है? लेकिन हम इंशाल्लाह उन तमाम जगहों पर अल्लाह के फजलो करम से अस्पताल बनाएंगे, हम डिस्पेंसरियां बनाएंगे, छोटे छोटे अस्पताल बनाएंगे, बड़े भी बनाएंगे बड़े शहरों में, ताकि इलाज मुआवजे के लिए कभी किसी को कोई तकलीफ ना हो। और अभी कहते हैं ग्रां कहते हैं ना, कोई ग्रां में कोई बीमार हो जाए, कोई ऐसी बीमारी में मुब्तला हो जाए, चल ना सके, तो उसको चारपाइयों पे लेके अभी भी पहाड़ों से नीचे सड़क तक आते हैं। मैं ठीक कह रहा हूं नहीं ठीक कह रहा? तो सड़क पे फिर वो गाड़ी में उसको रखते हैं और फिर पता नहीं वो इस्लामाबाद लेके जाते हैं, पहुंच पाता है या नहीं पहुंच पाता। अच्छा, दूसरी तरफ जनाब जो इस अवामी एक्शन कमेटी का जलसा था इसी जगह पर, वो मतलब बड़े बड़े जलसे, और यहां तक के पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान भी वहां बहुत बड़े बड़े जलसे कर चुके हैं। अच्छा, अगली 2 नंबरी जनाब देखें, इन्होंने जनाब जो वीडियो शुरू में सामने आई उसमें इन्होंने दिखाया और यह जाहिर किया कि बाबा खुद नाच रहा है। हालांकि आप इसको थोड़ा सा देखें, जूम करें, आपको अंदाजा हो जाएगा कि बाबा खुद नहीं नाच रहा बल्कि बाबे को नचाया जा रहा है। और मोहतरमा जो मरियम औरंगजेब साहिबा हैं वो उसके हाथ पकड़ कर कहती हैं कि जनाब नाचो नाचो, लेकिन अगला जो कैमरा है वो आगे ऑडियंस पर डाल दिया और फिर बाद में वापस लाए तो वो नाच रहा था। अच्छा, ये तो उन्होंने दिखा दी, लेकिन बाद में जो दीगर जनाब कैमरों से सामने आई हैं उसने तो सारी सूरत हाल ही तब्दील करके रख दी। मतलब उसमें यहां तक रिकॉर्ड हो गया कि उन्होंने कहा जी इस बाबे से कहो नाचे। ये फरमाइश किसकी थी? ये 3 बार के साबिक वजीर आजम कायदे पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ साहब की जाती फरमाइश थी कि बाबे को नचाओ जनाब। क्यों? असल में ये इनकी फितरत में शामिल है। मतलब औरतों को नचाना, जानवरों को नचाना, लड़वाना, ये इनकी फितरत में शामिल है। अब चूंकि वजीर आजम बन गए, पैसा आ गया, सब कुछ आ गया, अब उनका क्या है जनाब कि नहीं जी अब बूढ़े को नचा लो। मतलब उसको एडवेंचर पुलिस वाला लेकर आया, इस बाबे को लेकर आया कि बाबा आओ जनाब आपको नचवाना है। ये जब सूरत हाल हो तो आप क्या अंदाजा कर सकते हैं? आप मुख्तलिफ एंगल से देख लें। उनके जनाब जो दामाद हैं कैप्टन रिटायर्ड सफदर, वो जबरदस्ती हाथों से कह रहे हैं कि बाबा नाचो, बाबा नाच नाच, नच पंजाबन नच पंजाबन। मतलब इस किस्म की सूरत हाल है। हालांकि ये पूरे पाकिस्तानी कौम को नचवा रहे हैं, गुज़श्ता 30-40 साल से नचवा रहे हैं, लेकिन अब भी इनकी नाचने की ख्वाहिश पूरी नहीं हुई। अब ये बुड्ढों को नचवाते, इंसानियत की तजलील करते हैं, इंसानियत की तहकीर करते हैं, इनको जरा बराबर शर्म नहीं आती। अब इन्होंने जनाब बाबा जी को क्या किया है? बाबा जी को जनाब इन्होंने 2 करोड़ रुपए दिए हैं। ले बाबा ऐश कर, क्या याद करेगा। हालांकि ये कहां से, या अपनी जेब से देते तो फिर बहुत अच्छी बात थी, लेकिन ये जेब से कहां देते हैं? ये अवाम का पैसा कि आपके सामने जो नाचे, मतलब आपने एक शरीफाना मुजरा करवा लिया, बाबे को नचवा लिया। लोग औरतों को, खुसरों को नचवाते हैं, आपने एक बाबे को नचवा लिया और 2 करोड़ रुपए दे दिए, 2 करोड़ रुपए निछावर कर दिए। ये बाबा खुद एतराफ कर रहा है कि जी हां मुझे 2 करोड़ रुपए मिले हैं और इससे मैं गाड़ी खरीदूंगा। आखिरी जो जुमला है उसको खास तौर पर आपने देखना है। वो कहते हैं जी हम 2 चीजों के, एक जनाब अच्छे लोगों के, मतलब 2 चीजों के हम बड़े शौकीन हैं, गाड़ी के और एक और चीज के, वो आप खुद देखें, मैं उसे नहीं कह सकता। उसने तो जनाब किसी हद तक जनाब बेहयाई की और बता दिया। इसमें बाबा क्या कह रहे हैं जरा सुने। जो 2 करोड़ रुपया देता ने तो कितना लासो? ये हम अपने घर पे लगाएंगे, कोई थोड़ा मस्जिद में देंगे। माशाल्लाह। हम 5 वक्त नमाज पढ़ने पहले अपने लिए गाड़ी लूंगा, क्योंकि मैं पैदल चल चल के मेरी टांगों में गिल्ट पड़ गए। बच्चे मेरे 3 हैं। 2 जालिम लोगों ने नशे पे लगा दिए। एक बच्चा है मेरा जो 20,000 रुपया तनख्वाह लेता है, पिंडी सही है, बनी नाला में। घर अपने बस माड़ा मोटा 2 सिर्फ गड्डी रहनी है, बस गड्डी आनी है, गड्डी शौक है। चले ठीक है, सोनी गड्डी सोने लोग, साढ़े 2 ही शौक। अच्छा जी, इन्होंने एक और 2 नंबरी भी की। वो क्या जनाब, एक बच्चे को ले आए और उसे कहा जनाब कि तू नारे लगवा, और उसे 5,000 रुपए भी दिए। इस बाबे को तो नाचने के 2 करोड़ रुपए यानी 200 लाख रुपए, और उस बच्चे को जनाब, अच्छा अब उस बच्चे ने जनाब नारा जो लगाया वो मेरे लिए बड़ा हैरान कुन था। उसने कहा जी एक तो गिरती हुई दीवारों को एक धक्का और दो। अब ये जो नारे लगाए जा रहे हैं ये तो जम्मू कश्मीर की जो अवामी एक्शन कमेटी है उसमें नारे लगाए जा रहे हैं। अब यहां पर
اس نے ایک اور بھی نعرہ لگا دیا، تیرا میر تیرا ویر میرا ویر۔ اب اس کا جواب آگے سے کوئی نہیں آیا۔ کیا نعرہ تھا پہلے ذرا سنیں۔ اچھا، بعد میں نے اس کو جب چیک کیا تو پتا چلا کہ جناب تیرا ویر میرا ویر شوکت میر کی بات ہے۔ مطلب وہاں جو کشمیری لیڈر ہے اس کے لیے یہ نعرہ بنایا گیا تھا، لیکن چونکہ اس کو 5,000 روپے دے دیے گئے تو اب اس نے جو کچھ اسے آتا تھا، اب کشمیر کے لوگ صبح اٹھ کر، بچے جو ہے وہ اسکول جاتے تھے، اب اسکول نہیں جا رہے، اب صبح اٹھ کر وہ انقلاب کے نعرے لگاتے ہیں۔ اب صورتحال یہاں تک پہنچ چکی ہے اور ان لوگوں کو خیال نہیں ہے، مطلب ملک تباہ ہو رہا ہے۔ پہلے تو معاشی طور پر تباہ ہو رہا تھا نا، اب جغرافیائی طور پر تباہ ہو رہا ہے، لیکن ان ظالموں کو ذرا برابر خیال نہیں ہے اور یہ لگے ہوئے ہیں اپنے عللو تللوں میں، اپنا جو ان کا ایک ذوق ہے، اپنا شوق ہے، اس میں لگے ہوئے ہیں۔ اور میڈیا دیکھیں جناب، پاکستانی میڈیا نے مطلب پی ٹی وی پر یہ دکھایا گیا، بھائی یہاں تو چند سو لوگ تھے نا، اور جو 45 دن سے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کشمیری احتجاج کر رہے ہیں، ان کو کا خیال نہیں آیا اور میڈیا ان کو نہیں دکھا رہا بلکہ ان کو گالیاں دے رہا ہے۔ اور یہ جناب ان کا مجرا انہوں نے براہ راست بھی دکھایا اور سامنے بھی دکھایا۔ اچھا، نصرت جاوید صاحب نے وہ جو میاں نواز شریف صاحب کی خواہش تھی کہ مجھے وزیر اعظم بنا دو، اس حوالے سے تجزیہ کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں نواز شریف کشمیر میں تقریر کرتے ہوئے بہت کیوٹ لگے، انہوں نے کہا اگر ہم جیت گئے تو شہباز شریف کو کہوں گا وزیر اعظم مجھے بنائیں۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا وہ طنز کر رہے ہیں شہباز شریف پر کہ دیکھیں میرا حق تھا چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بننا کا، میں تو نہیں بن سکا اور تو بن گیا، اب تو کہہ کے مجھے بنا دے، چل جیسے تو وزیر اعظم بنا ہے، تیرے پاس بھی تو سیٹیں نہیں تھی، اب میں بھی بے شک رائے ونڈ کا رہائشی ہوں لیکن تو مجھے وزیر اعظم بنا دے۔ مطلب وہ اس پر طنز بھی کر رہے ہیں۔ اچھا، اس پر نصرت جاوید کہتے ہیں اورنگزیب نے اپنے والد شاہ جہاں کو قید کر لیا تھا تو شاہ جہاں کہنے لگے کہ میری تنہائی کم کرنے کے لیے کچھ بچے بھیج دو، میں انہیں پڑھا دیا کروں گا۔ اسی طرح دشمنان نواز شریف اس کیوٹ بات کو اسی طرح پروجیکٹ کر رہے ہیں کہ شاہ جہاں کی طرح موصوف کی بھی خوئے سلطانی نہیں جا رہی، مجھے شاہ جہاں کے بہت قریب لگتے ہیں کیونکہ شاہ جہاں کا تاج محل تھا اور نواز شریف کا موٹر وے ہے۔ یہ طنز بھی کر رہے ہیں اور ان کی جو خواہش ہے، مطلب ابھی تک وہ کہ اگر عوام بھول چکے ہوں کہ مجھے وزیر اعظم جناب کہ میں ان کو یاد رہے کہ میں بھی ابھی تک خواہش مند ہوں اور میں وزیر اعظم بننا چاہتا ہوں۔ دوسری طرف ان کی جو حکومت ہے اور ان کی کارکردگی ہے، یہ گوجرانوالا کا دیکھ لیں، مطلب ایک بارش آ جاتی ہے، ٹھیک ہے اس میں جناب پانی بھی جمع ہو جاتا ہے، لیکن ڈرامہ بازی چیک کریں، وائپر لے کے کئی فٹ موجود پانی کو نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کیا کیا جا رہا ہے ذرا دیکھیں۔ جی، گجرانوالا میں آج 250 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی اور پورا شہر اس وقت ڈوب چکا ہے۔ سیڈر ٹاؤن، ماڈل ٹاؤن، پیپلز کالونی، گل روڈ سمیت تمام علاقوں میں بارش کا پانی جمع ہے۔ واسا کی ٹیمیں بھی متحرک ہیں۔ یہ ویپر ہے، ویپر سے کیسے پانی نکالو گے؟ یہ ویپر سے پانی نکال رہے ہیں اور اچھا اس سے نکل رہے ہیں، یہ تو گھر کی زمین صاف کرنے کے لیے، اس سے اتنا پانی کدھر پھینکو گے؟ نہیں، کیسے پھینک رہے ہو؟ جی، ان کے چاچا محترم جناب میاں شہباز شریف صاحب کا بھی یہی طریقہ ہوتا تھا، وہ بھی لمبے لمبے پوٹ پہن کے پانی میں کھڑے ہو کر تصویریں بنواتے تھے اور واہ جی بڑا کام کر رہے ہیں۔ یہ سارے ڈھکوسلے ہیں جو یہ کر رہے ہیں کہ ایک وائپر سے بارش کا پانی اور وہ بھی کئی فٹ وہ نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ دوسری طرف جناب اب بلاول زرداری کی آنکھ مچولی جا رہی ہے، جناب نورہ کشتی جا رہی ہے محترمہ مریم نواز صاحبہ سے۔ بلاول زرداری کہتے ہیں گلگت میں FCR نظام چلتا تھا جہاں ایک علاقے کے بندے کی غلطی کی سزا پورے گاؤں کو ملتی تھی، لیکن یہاں اس کی سزا پورے کشمیر کو دی جا رہی ہے۔ میرپور کا کیا قصور ہے، کوٹلی کا کیا قصور ہے، مظفر آباد کا کیا قصور ہے، یہاں ہمارا انٹرنیٹ ہی نہیں چل رہا، تو یہ بتائیں راولہ کوٹ کا کیا قصور ہے؟ آگے کہتے ہیں یہ تو بڑی عجیب بات ہے، احتجاج کرنے والوں کو کوئی مسئلہ نہیں، ویڈیوز چلتی آ رہی ہیں سوشل میڈیا پر، مگر 14 دن کی انٹرنیٹ کی پابندی یہ تو بڑا ظلم ہے۔
آزاد کشمیر کے عوام کے ساتھ آزاد کشمیر کے صدر کو کہہ دیا ہے کہ وہ باقاعدہ الیکشن کمیشن کو لکھے کہ یہ کس قسم کا صاف و شفاف الیکشن ہے جہاں بندہ موبائل استعمال نہ کر سکے, جہاں سوشل میڈیا پر مہم نہ چلا سکے. جی یہ جو الیکشن کمیشن ہے اس نے کہا کہ ہم نے نہ بند کیا ہے بلکہ ہم الیکشن ڈے کو لازمی کھلوائیں گے. بلاول صاحب اس قسم کے ڈرامے بازی نہ کریں, یہ آپ کے فیصل راٹھور وزیر اعظم ہے آزاد کشمیر کے, آپ کی پارٹی کے, آپ کی حکومت ہے وہاں, اس نے یہ پابندیاں لگائی ہیں اور بڑے بولے بن رہے ہیں اور یوں ظاہر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جیسے جناب وہ تو اپوزیشن میں ہیں, ان کے پاس تو اختیار ہی نہیں ہے اور یہ کچھ اور کر رہا ہے. یہ سب کچھ حضور آپ کر رہے ہیں, کوئی اور نہیں کر رہا, اور آپ صرف استہزاء اور جس طرح پاکستانی عوام کا آپ مذاق اڑاتے ہیں کشمیریوں کا بھی ویسے مذاق اڑا رہے ہیں. اچھا, بلاول زرداری صاحب نے جناب منصور علی خان کو, منصور ملنگی کو نہیں, منصور علی خان کو انٹرویو بھی دیا. وہ کہتے, منصور علی خان کا سوال تھا کہ تحریک انصاف کہتی ہے کہ جو کچھ ہمارے ساتھ ہوا وہ کسی کے ساتھ نہیں ہوا. اس پر جناب بلاول بھٹو نے کہہ لگا دیے. تو جواب میں وہ کہتے ہیں کیا عمران خان کو سزائے موت دی گئی ہے, کیا وہ شہید ہو گیا, کیا ان کی زبان یا گلے پر کٹ لگائے, کیا ان کے کارکنوں کی لاشیں مل رہی ہیں, کیا ان پر تشدد کیا جا رہا ہے. مطلب کس بے شرمی سے کہہ رہے ہیں ان کی لاشیں مل رہی ہیں, بار بار لاشیں مل رہی ہیں, ان کی بات کوئی سننے والا نہیں ہے. اور بلاول کو یہ لاشیں, چیخ و پکار, یہ ظلم, یہ زیادتی یہ نظر ہی نہیں آ رہی. شاید اللہ تعالیٰ نے اسی لیے کہا کہ سمن بکمن عمیون, ان کے کان آنکھ تالے لگ گئے ہیں زبان پر, اور یہ جب بولتے ہیں تو پھر اس قسم کی باتیں کرتے ہیں. اچھا, بلاول بھٹو زرداری نے ایک اور کہتے ہیں میں پی ٹی آئی والوں کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں, میں ان کو سکھر جیل کا وہ سیل دکھاتا ہوں کہ کیسے ایک نہتی لڑکی نے اپنی سیاست کے لیے چوں کیے بغیر جد و جہد کی. اور انہوں نے جناب ایک تصویر بھی ساتھ دکھائی. تو شرم کی بات تو یہی ہے کہ بے نظیر بھٹو کو جب جیل ہوئی تھی نا تو ان کی تصویریں آتی تھی, اور ایون زرداری صاحب بھی جیل میں ہوتے تھے تو یہ بلاول اور بختاور چھوٹی تھی اور ان کو جناب انگلی پکڑ کے بے نظیر جاتی تھی, اس کی تصویریں آتی تھی ان کی جیل میں ملاقات کی. بلکہ ایک اور ذرا پوچھیں کہ آصفہ پیدا کہاں ہوئی تھی, یہ سب سے بڑی بات. آپ ذرا بلاول بھٹو خود ذرا دیکھیں نا, چیک کریں کہ وہ کہاں پیدا ہوئی تھی. 12 تو اب جناب یہ دیکھیں بے نظیر کی تصویر ہے, لیکن عمران خان کی تو آج تک کوئی تصویر ہی نہیں آئی. اور یہ کہتے ہیں نا جیل, تو اس پر پی ٹی آئی والے درست کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی جیل اب ہم بتائیں گے آپ کو جیل ہوتی کیا ہے. زرداری نے بھی جیل کاٹی, نواز شریف نے, مریم نے بھی, لیکن وہ جیل نہیں تھی. یہ جیل تو ہم کاٹ رہے ہیں اور اب پھر ہم بتائیں گے کہ ہماری جیل کیسے اور کس طرح کی ہوتی ہے. بلکہ سیرل المیڈا تو کہتے ہیں کہ 1358 دن ہو گئے شہباز کو اس وزیر اعظم بنے ہوئے, مطلب عمران کے مقابلے میں 27 دن زیادہ یہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں. لیکن اب بھی جو بھی نقصان, جو بھی جناب نیگیٹو بات ہے ابھی تک منسوب کرتے ہیں کہ جناب یہ تو عمران خان, مطلب اس سے زیادہ تو یہ شخص وزیر اعظم رہ چکا جو 2 مرتبہ وزیر اعظم بن گیا, اس کے بھائی 3 مرتبہ وزیر اعظم بن گئے, 1 مرتبہ اپنی پارٹی کے لوگوں کو وزیر اعظم بنا چکے, کاف لیگ جو انہی کی پارٹی کے لوگ تھے ان کو جناب یہ وزیر اعظم بنا چکے, جمالی کو وزیر اعظم بنا چکے, وہ بھی اسی پارٹی کے تھے. لیکن بڑے معصوم بنے پھرتے ہیں جناب کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کیا ہو رہا ہے. اچھا, آزاد کشمیر الیکشن کے حوالے سے منصور علی خان نے سوال کیا تو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بڑا عجیب جواب دیا. وہ سوال تھا کہ آزاد کشمیر میں الیکشن شفاف اور آزاد ہوں گے. بڑی ڈٹھائی سے جواب دیا کہ اتنے ہی شفاف اور آزاد ہوں گے جتنے پاکستان کے الیکشن 8 فروری 2024 کو ہوئے. پھر انہوں نے کہا یہ تو بڑی تشویشناک بات ہے. اس نے کہا جی ایسے ہی ہوتے ہیں. مطلب شرمناک. یہ جناب پروگریسو پارٹی تھی, یہ ڈیموکریٹک پارٹی تھی, اور یہ وہ پارٹی تھی جس پر پاکستان کے لوگ ڈیموکریسی, جمہوریت کے لیے اس کا ساتھ دیتے تھے. مطلب یہ آمریت کی گود میں بیٹھ گئے اور اب انہیں احساس تک نہیں ہے کہ کر کیا رہے ہیں. مطلب اس حد تک شرمناک ان کے رویے ہو گئے ہیں اور حالت یہ ہے. اچھا, دوسری طرف جناب رانا ثناء اللہ سے پوچھا گیا یہ بتائیں آزاد کشمیر کے جو الیکشن ہو رہے ہیں اس میں آپ کتنی سیٹیں لے رہے ہیں. تو انہوں نے کمال سے کہا, اس نے کہا جی 17 لے لیں گے. تو اس پر سائرہ بانو کہتی ہیں لکی نمبر 17 ہے. پہلے بھی ان کو پاکستان میں بھی 17 سیٹیں ملیں تھی, وہاں بھی 17, لیکن قمر زمان قاہرہ نے کہا, انہوں نے کہا جی بھائی 33 میں سے 33 بھی یہ سیٹیں لے سکتے ہیں, ان کو کون پوچھنے والا ہے, یہ تو ہر چیز کے مالک و مختار ہیں, ان کو کچھ بھی لے سکتے ہیں, کچھ بھی کر سکتے ہیں. جاوید ہاشمی نے کہا ہے جناب, وہ کہتے ہیں نورین نیازی نے
جو بات کی وہ عوامی رائے کی ترجمانی کرتی ہے۔ کیا میاں نواز شریف صاحب یہ نہیں کہہ چکے کہ بمبئی حملہ پاکستان نہیں کروایا تھا؟ کیا دیگر سیاسی رہنما اس سے بھی زیادہ سخت بیانات نہیں دے چکے؟ ان سب کو نوٹس کب بھیجے جائیں گے؟ بلکہ صورتحال تو یہ ہے کہ نواز شریف اور مودی فرینڈلی میچ کھیلتے رہے اور اب تک کھیل رہے ہیں۔ مودی کا نام آج تک میاں نواز شریف نے اپنے منہ سے نہیں لیا، اور یہ لوگ گئے تھے وہاں کوئی مذمت کرتے مقبوضہ کشمیر میں جو مظالم کی، چلو یہاں تو آپ پھول کھلا رہے ہیں نا، تو وہاں جو جناب ظلم ہو رہا ہے اس کی مذمت ایک لفظ نہیں بولے، اور یہ ڈٹھائی سے کہتے ہیں نورین نیازی نے جناب بڑا ظلم کر دیا۔ جاوید ہاشمی کہتے ہیں حقیقت یہ ہے کہ علیمہ خان کی اسٹریٹ موومنٹ نے ان کے در و دیوار ہلا دی ہیں۔ پاکستانی قوم اپنی حقیقی وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے، آپ جو مرضی کر لیں آپ اسے شکست نہیں دے سکتے۔ یہ موومنٹ پاکستان کی ہر گلی اور ہر محلے تک پہنچے گی۔ جاوید ہاشمی نے بہت بڑی بات کہہ دی، کہتے ہیں پاکستان کی تاریخ کے پہلے مسنگ پرسن خود قائد اعظم تھے۔ فزیکلی ان کو اٹھا کر لے گئے، وہاں زیارت میں کوئی ڈاکٹر تو نہیں تھے، وہاں نہ کوئی ہسپتال تھا، نہ آج تک کسی کو وہاں کسی بیمار کو پہنچایا گیا۔ در حقیقت وہ کہتے ہیں یہ ان کی ابڈکشن تھی، ان کی جناب ان کو مسنگ پرسن بنا تھا۔ جاوید ہاشمی مزید کہتے ہیں قائد اعظم نے کوئٹہ سٹاف کالج میں تقریر کی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جرنیل پاکستانی عوام کے نوکر ہیں، اس کے بعد انہیں زیارت بھیج دیا، دنیا سے کٹ آف کر کے وہاں انہیں مرنے کے لیے چھوڑ دیا گیا۔ وہاں کون سا حکیم تھا، کون سا اسپتال تھا؟ اگر تھا تو قائد اعظم کے علاوہ زیارت کی 4000 سالہ تاریخ میں کوئی ایک اور مریض بتا دیں کہ وہاں گیا ہو اور اس کو پہنچایا گیا ہو۔ جاوید ہاشمی کی جناب بیٹی پہلی بار منظر عام پر آئی ہیں، ملتان بار کی وہ 2010 سے ممبر ہیں۔ آمنہ جاوید ہاشمی کہتی ہیں آدھی رات کو ہمارے گھر پر اپنے پالتو ہنڈے بھیج کر ریڈ کروائی گئی۔ مریم نواز سے کہتی ہوں جب آپ کا اور آپ کا والد پورے خاندان سمیت ملک سے فرار ہو گئے تھے، اس وقت میرے والد نے آپ کی پارٹی کو اور آپ کے خاندان کو سہارا دیا تھا۔ آپ کی والدہ کے ساتھ وہ اکیلا کھڑا ہونے والا شخص میرا والد مخدوم جاوید ہاشمی تھا، اور آج 4 دن ہو گئے اور ابھی تک آپ لوگ ان کی گھر کی لائٹ بحال نہیں کر سکے، مطلب ان کی بجلی کاٹ دی گئی، اور جاوید ہاشمی جو 75 سالہ شخص ہے، معذور ہے، فالج کا شکار ہے، وہ جناب بغیر بجلی کے بغیر پنکھے کے اس شدید ترین ملتان کی گرمی میں رہنے پر مجبور ہے۔ باقاعدہ اس حوالے سے ویڈیوز بھی جاری کی ہیں جس میں بتایا گیا ہے کہ جناب وہ ان کے بہت برے حال ہیں۔ علیمہ خان وہ کہتی ہیں کسی نے کہا کہ لوگ مایوس ہیں، لیکن عوام میں مایوسی نہیں بلکہ غصہ ہے۔ ہم اب تک 2 جگہوں پر گئے، وہاں لوگوں کا بھرپور رد عمل دیکھنے میں آیا، اور اب عوام اٹھ کھڑے ہوں گے۔ جی ٹریبون کی رپورٹ ہے، عوام کو مہنگائی کا تحفہ اور بیوروکریٹس کے لیے نیا الاؤنس۔ حکومت نے سخت معاشی اقدامات کے باوجود بیوروکریسی کے لیے 1.8 ارب روپے کے خصوصی الاؤنس کی منظوری دے دی۔ یہ تقریباً بنیادی تنخواہ کے کم از کم 100% کے برابر ہوگا۔ یہ پچھلے سال بھی ان کو جناب یہ الاؤنس دیا گیا، اب تنخواہ چونکہ صرف 7% بڑھائی گئی، 100% ان کی بنیادی تنخواہ بڑھا دی۔ اس طریقے سے عیاشیاں ہو رہی ہیں۔ در حقیقت انہیں پتہ ہے کہ ہم جعلی حکمران ہیں، اور ہماری حکمرانی کے لیے ضروری ہے کہ ہم بیوروکریسی کا منہ بند رکھیں، لہٰذا ان پر جناب خزانے کے منہ کھول دیے گئے۔ عوام رول رہے ہیں، عوام پر پیٹرولیم قیمتیں بڑھائی جا رہی ہیں، لیکن بیوروکریسی کو خوش کیا جا رہا ہے۔ ملیحہ ہاشمی کہتی ہے حکومت کا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو عالمی جنگوں کے ساتھ منسلک کرنے کا فیصلہ ایسے ہے جیسے دھمکی پر 10 روپے، میزائل چلانے پر 50 روپے لیٹر جناب پیٹرول کی قیمت بڑھ جائے گی، جنگی جہاز تباہ ہونے پر 200 روپے پیٹرول بڑھانے کی تجویز دی جائے گی۔ مطلب اس قسم کی یہ لوگ حرکتیں کر رہے ہیں۔ اس پر اوریا مقبول جان کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں پاکستانی عوام کی حالت اس مرغے کی طرح ہے جو کسائی کی مڈ کو محفوظ سرزمین سمجھ کر اطمینان سے کھڑا ہے، اور ان کی جناب وہ ان کی چوکی ہوتی ہے اور دیگر جو جگہ ہوتے ہیں یا ان کی الماری ہوتی ہے، تو اس میں وہ کھڑا ہوتا ہے، کہتا ہے نہیں یہ دوسرا مرغا مر گیا، میں تو کھڑا ہوں، اور اسے ذرا خبر نہیں کہ کسی بھی وقت اسے اسی پر لٹا کر ذبح کیا جائے گا، اور اس کا گوشت کسائی بیچ کر اپنے لیے پورا شائز زندگی خریدے گا۔ یہاں صورتحال یہ ہے کہ پتوں کی سے خبر ہے
मुतासरा शख्स कहते हैं मैं दोस्त नहीं दोस्त का गुर्दा निकाल कर फरोख्त कर दिया। मुलजिम रजा ने अपने दोस्त रहमत को कारोबार का झांसा देकर बुलाया और फिर अपने दीगर दो साथियों के साथ मिलकर उसे अगवा करके रावलपिंडी की तरफ ले गए। रहमत कहता है कि मुलजमान ने मुझे रास्ते में कोई नशावर चीज मिलाकर जूस पिलाया जिससे मैं बेहोश हो गया। जब मुझे होश आया तो शदीद दर्द हो रहा था और मालूम हुआ कि मेरा ऑपरेशन हो चुका है। अल्ट्रासाउंड कराया तो पता चला कि आपका एक गुर्दा ही बाकायदा खत्म हो चुका है। आमिर मतीन साहब कहते हैं, वो कहते हैं खुदा ना करे इस दफा सैलाब आए। भारत में वादी चनाब में खौफनाक बारिश हो रही है, अभी दरमियाने दर्जे का सैलाब है मगर ये बढ़ सकता है और अब तो इंडिया ने बाकायदा पानी भी खोल दिया है। मसला ये है कि पिछले साल की तरह हुकूमत सोई हुई है, बाद में मिनिस्ट्री टूटी चप्पल दिखाकर और झूठी कहानियां सुनाते हैं। अभी वक्त है उसका सद्देबाब करने का। अगर चनाब और रावी में सैलाब आ जाए तो उनको क्या परवाह। कश्मीर के इंतखाबात अहम है, ये कश्मीर का सैलाब। फिर ये टिक टॉक बनाएंगे और डूबती कश्तियों की कहानियां सुनाएंगे। क्या रावी के किनारे बनाई हाउसिंग कॉलोनियां खत्म हुई? कोई छेड़ सकता है इन ताकतवर वजीरों को? अगर इस बार भी सैलाब से लाखों लोग तबाह हुए? बिल्कुल नहीं। पहली दफा तो कहा गया गलती थी, इस मर्तबा गलती नहीं होगी, ये इनकी तरफ से जुल्म होगा और अवाम इसका शदीद रद्द अमल भी देंगे। ऐसा नहीं है कि इनको बख्श दिया जाएगा, इनको माफ कर दिया जाएगा। और वैसे भी जो इनकी सूरत हाल है, अवाम तंग है, किसी वक्त भी लावा फट सकता है। हसन निसार कहते हैं जब पाकिस्तान बना तो हमारे ऊपर 1 रुपए का भी कर्ज नहीं था, हालांकि हम लूटे पुटे लोग थे। उल्टा भारत ने हमारे करोड़ों रुपए देने थे, हमने किसी का कुछ नहीं देना था बल्कि लेना था। एक पढ़े लिखे साबिक वजीर आजम ने कहा था पाकिस्तान में कर्ज लेने का चलन शुरू हो गया तो कर्ज की अदायगी के लिए भी कर्ज लेना पड़ेगा। स्कूलों में डंगर बंधे हुए हैं और कहते हैं कि एचिसन बनाएंगे। हम साये का मुंह लाल देखकर अपना मुंह चपेड़ों से लाल नहीं करना चाहिए, इनको चाहिए कि अपनी सूरत हाल को संभालें। हसन निसार मजीद कहते हैं, वो कहते हैं कि इन्होंने जनाब भीख मांगने वालों के लिए कानून बनाया है 3 साल कैद और जुर्माना। हसन निसार कहते हैं ओए कोई अकल को हाथ मारो, चोरां दी मां मारो। ये बहुत सतही सोच है, इनको मसले की समझ नहीं। गुर्बत है, भूख नंग है, गदागर जेल जाकर रोटियां फाड़ेंगे अवाम के टैक्स के पैसों से। ये गदागरी की एक और किस्म होगी। जितनी मर्जी कानून बना लो, जिनका कौमी निशान ही कशकोल बन चुका हो, ये ठुट्ठा गर्दी ठट्ठा गर्दी ये नहीं खत्म होगी। ये ऊपर से शुरू होकर नीचे आई है, ये ऊपर से खत्म होगी तो फिर शायद खत्म हो जाए, वरना नहीं हो सकती। सामिन, ये मेरी अब तक की गुजारिशात थी। मुझे अपने इस चैनल को अपनी मोहब्बतों और दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं छोटे से वक्फे के बाद।